उज्बेकिस्तान या कहीं पर आप लोग थे, तो बंकर के अंदर से भी आप लोग इंडिया की तरफ सेटेलाइट ला के मैच देखते थे? ऊपर से ड्रोन थे और नीचे लोग चुप की जगह में हमने डिश टीवी इस तरह की जगह में हमने सेट किया था। किसी ने बताया सर कि जब आप लोग वॉर लड़ रहे थे तो उज्बेकिस्तान या कहीं पर आप लोग थे, तो बंकर के अंदर से भी आप लोग इंडिया की तरफ सेटेलाइट ला के मैच देखते थे? वो तो इस तरह, ये सच है? इस तरह चीज़ है। वो तकरीबन 2010, 11, 12, 13 इस तरह ज़माने में, जो मैं जेल से पहले ये ज़माना था, वो इस तरह, क्योंकि उधर जो हमारी ज़िंदगी था वो ड्रोन भी बहुत ज़्यादा थे, बमबार भी था और अटैक भी थे हमारे ऊपर। आप पर कभी अटैक हुआ? अभी बचे आप? नज़दीक हुआ है इस तरह, हमारे फैमिली वाला लोग घर पे भी हुआ है और ख़वातीन भी शहीद हुए इसमें, छोटी भी शहीद, बड़ी भी। मैंने सुना आपके परिवार से कई लोग जी डेथ हुई है। जी, अब तक इस तरह के, अब तक वो ज़ख्म जो है वो भी अब तक ठीक नहीं हुआ, क्योंकि वो मिसाइल में इस तरह चीज़ें भी इस्तेमाल हो सकते थे, जो कीमियावी जो चीज़ें हो सकती। तो इस तरह ज़माने में हमारे जो ज़िंदगी था, गाँव वाला ज़िंदगी, इस हालत में उधर लोगों का, हर इंसान वर्जिश और स्पोर्ट्स के साथ उसका इलाका है, लेकिन उधर वो मौसमी चीज़ था। मसलन 3 महीने फुटबॉल चल रहा है, 3 महीने वॉलीबॉल, 3 महीने क्रिकेट। तो इस दिनों में हमारे एक यूरोपियन चैम्पियंस लीग के साथ भी हमारे थोड़ा लगाव था और ताल्लुक़ था। तो इसकी वजह से हम उधर एक चुप की जगह में हमने डिश टीवी इस तरह की जगह में हमने सेट किया था। और ऊपर से ड्रोन थे और नीचे लोग, इसे भी हमने कोशिश की कोई एक इस जगह में इस तरह तवज्जो न बन जाए कि इधर कोई ज़िंदगी करते हैं और फिर हमारी जगह इफ्शा हो सकते हैं। और इस तरह कभी कभी सख्त हालात में भी हमने दुनिया के जो नेचुरल हालत, शौक नहीं छोड़ा। जी, वो शौक नहीं छोड़ा। हत्ता मैं जब जेल में भी था, उधर भी कैदियों के लिए स्पोर्ट्स की जगह थोड़ा कभी कभी मिलता, तो उधर भी कभी कभी 2019 में वर्ल्ड कप चल रहा था, मैं उधर 2019 में नवंबर में रहा, लेकिन उससे पहले कभी कभी मैं सोल्जर्स में पूछता था कि क्या चल रहा है, मैंने कहा कि अफगानिस्तान की टीम अच्छी नहीं चल रहा है। अच्छा, मुझे किसी ने एक चीज़ और बताई कि आप रोनाल्डो साहब के बहुत बड़े फैन हो और आपने रोनाल्डो की जर्सी मंगवाई थी बिना उनसे पूछे, और बड़ा इंटरेस्टिंग किस्सा था ये। इज इट ट्रू? ये तो एक बार इस तरह हुआ था, जब नेगोशिएशन टाइम में हम दोहा में थे जी, 2019 नवंबर में रहा हो गया, 2020 में और 2021 तक जब इधर हमारे काबुल फतह हो गया। उस वक्त में हमारे डिप्लोमेसी हमारे ड्यूटी था और अपने लोगों की तरफ से उधर मुज़ाकरात का काम चल रहा था। तो उस मुख्तलिफ डेलीगेशन भी आते थे, कभी यूरोप का, कभी रीजन कंट्री का। और एक बार इस दिनों में रोनाल्डो यूके में था, वो यूवेंटस जो इटालियन क्लब था उससे गया था उधर मैनचेस्टर में। तो इस दिनों मैंने एक बार एक काम शौरी तौर पे कसदन मैंने किया कि दुनिया अब तक हमारे ऊपर इस तरह फिक्र करते हैं कि ये लोग फ़कत लड़ाई और बंदूक के साथ उसका काम है, वही नेचुरल ज़िंदगी और चीज़ों के साथ उसका ताल्लुक़ नहीं है और न उसको समझते हैं। तो एक डेलीगेशन यूके का आया था, वो नेगोशिएशन टाइम में। तो फिर जब डिप्लोमेटिक बातें ख़त्म हो गया, फिर आखिर में मैंने कहा कि एक इम्पोर्टेंट, एक अहम मैसेज मेरे साथ है आपके लीडरशिप के लिए। वो जो उसका हेड, डेलीगेशन का हेड था, वो इस तरह कुर्सी में इस तरह हो गया, तो उसने कहा क्या कि पेपर भी हाथ में ले लिया कि बोलो क्या बात है। मैंने कहा कि हमारे एक रिक्वेस्ट है आपकी लीडरशिप से कि मैनचेस्टर यूनाइटेड के जो कोच है आपको उसको चेंज करो, क्योंकि वो बहुत कमज़ोर है, रोनाल्डो ने उसने ख़राब किया। तो उसमें बहुत हंसा, उसने कहा कि तालिबान और फुटबॉल और मैनचेस्टर और रोनाल्डो के साथ मैंने ये काम कसदन किया, इसकी वजह से दुनिया को पता चल जाए। तो उसने ये पॉइंट ले लिया, आने वाले एक मीटिंग में उसने एक टी शर्ट रोनाल्डो का वो लिया और 7 नंबर का था और उसका ऑटोग्राफ भी उसने लिया था। तो फिर मैंने सवाल किया कि आप रोनाल्डो को बताया कि ये टी शर्ट किसको देना है? उसने कहा कि नहीं, वो कोरोना था और हॉस्पिटल में था, हम नहीं बताया, अगर उसको पता चल जाए शायद वो डर जाए। तो एक हिस्ट्री में एक हमारे, मतलब मैं तो इंडिया में किसी को बताऊंगा कि आप अनस सक्कानी साहब जो हैं वो इंडिया में क्रिकेट के वीडियोस देखते हैं, वो हमसे अच्छे से ज़्यादा वाकिफ़ थे
اور اسی لیے شاید یہ انٹرویو بھی ہو پایا کیونکہ آپ ہمارے کرکٹ کی ویڈیو دیکھتے تھے تو شاید پہلی نظر میں کوئی یقین نہیں کرے گا. یہ تو بٹ کچھ اب امپورٹنٹ سوال ہے افغانستان کو لے کے. سر برابر, افغانستان کیا وار سے تھک چکا ہے؟ اس طرح چیز ہے وار اور لڑائی کے بعد ہمارے عقیدے کے نظریے سے کہ آپ ایک مصیبت کی خواہش نہ کرو, جب آ جائے پھر مضبوط کھڑے ہو جاؤ اور اس کے خلاف لڑائی کریں. اور افغانستان لوگ یہ تو طبعی بات ہے کہ 50 سال تقریباً رشیا ٹائم سے پھر نیٹو اور امریکہ اور وہ جو درمیان میں تھوڑا تھوڑا اور گورنمنٹ آئی وہ بھی اس طرح امن اور سیکورٹی سسٹم نہیں تھا. تو اس میں لوگ لڑائی کے ساتھ عادت بن گیا اس کا, یعنی سختی کے ساتھ اور مشکلات کا سامنا ہو, اس کو تحمل کرنا, صبر کرنا, شہید دیکھنا, زخمی دیکھنا, قیدی دیکھنا اور ہجرت کرنا وغیرہ اس طرح چیزیں. اب تک ہم اس زمانے سے بہت قریب ہیں. 4 سال ابھی ہو گیا کہ افغانستان میں یہ امن ہے. آپ نے جو کابل میں ابھی دیکھا, دوسرے صوبوں میں شاید آپ نے نہیں دیکھا. یہ امن 4 سال 45 سال کے بعد آئے اور لوگ اس کے ساتھ ابھی بھی ذہنی طور پہ اس کا عادت بن گیا. اور لیکن ہمارے پہلے بھی خواہش نہ تھا ہمارے بزرگوں کا, اور 20 سال میں جو ہمارے زمانہ تھا اس میں بھی ہمارے خواہش نہیں تھا لڑائی کی. لڑائی کے معنی نقصانات, لڑائی کے معنی ویرانی, مشکلات اور قربانیاں, وہ جب آئے وہ ہمارے مجبوری بن گئے. اور ہمارے یہ خواہش ہے کہ پھر افغانستان کے لوگ, افغانستان کی کنٹری اس طرح لڑائی مشکلات کا سامنا نہ ہو جائے. اور یہی دعا ہے ہمارے, اور اس کے لیے ہمیں ابھی کوشش کرتے ہیں, ہم خدمت کریں. ہمارے بزرگ, ہمارے لیڈرشپ ہے, اس نے بہت اس طرح کام کیا کہ وہ لڑائی کے عوامل ختم ہو جائے. آپ کی شاید سنا, یعنی پہلی بار افغانستان کے ہسٹری میں, شاید ریجن میں, شاید دنیا میں بھی بہت کم ہو کہ وہ عفو اور جو معافی عام ہے وہ اس نے کیا ہے. افغانستان کے ہسٹری میں پہلے نہیں تھا. وہ عقیدے کے لیول سے, ایڈیالوجک نظریے سے ہو گیا, سیاسی بھی نہیں تھا. تو اس طرح ہمارے ساتھ پرانے گورنمنٹ کے پریزیڈنٹ کرزئی صاحب وغیرہ سب ادھر ابھی زندگی کرتے. 5 لاکھ لوگ پرانے گورنمنٹ کا جو ہے وہ گورنمنٹ میں ہمارے ساتھ کام کرتے. تو یہ اس طرح اقدامات اب تک شاید میں پوچھنا چاہتا ہوں سر آپ سے, پچھلی گورنمنٹ جو تھی وہ یو ایس سپورٹڈ گورنمنٹ تھی, وہ اور طالبان کی آئیڈیالوجی میں زمین آسمان کا فرق تھا. جی, ایک طریقے دشمن مان رہے تھے ایک دوسرے کو دونوں سائڈ سے. ابھی آپ کی سत्ता آ گئی ہے, وہ لوگ جو پہلے پچھلی گورنمنٹ کے ساتھ تھے, جو آپ کے دشمن تھے, جو پہلے پرائم منسٹر تھے یا ڈپٹی پرائم منسٹر تھے یا گورنمنٹ میں لوگ تھے یا جو آرم فورسز میں تھے, ابھی ان کے ساتھ افغانستان میں کیا ہو رہا ہے؟ ابھی ہمارے زبان سے سن شاید اچھا نہیں, شاید لوگ کہتے کہ ہم ایک سائڈ تھے اور ہم مبالغہ کر لیں, یا عربین اصطلاح میں مجاملہ کر لیں اور اپنے آپ تعریف کے لیے ہم اس طرح. میرا ایک ریکویسٹ یہی کہ اگر آپ کے افغانستان میں اور دن اور رات بھی ادھر تھوڑا ارادہ ہے, آپ ادھر کابل میں اس کو دیکھ لو, بہت زیادہ ہے. بڑی بھی ہے, منسٹر بھی ہے اور ڈپٹی منسٹر بھی ہے, پریسیڈنٹ کرزئی سے بھی ادھر ہے, ڈاکٹر سے عبداللہ کبھی آپ کے ساتھ ادھر ہے, کبھی ادھر ہے. وہ اس کا گھر ہے انڈیا میں, وہ جو وہ بہت بڑا آدمی سے تھا. تو ابھی الحمدللہ ادھر جو عفو عام کے نام سے جو ہمارے امیر شیخ سے محترم نے جو دوحہ نیگوسیشن ٹائم جو اگریمنٹ ہو, جو اتفاقیہ دستخط ہو گیا 2020 فروری میں, اس ٹائم سیم ٹائم میں ہمارے امیر کی طرف سے آپ کو عام اعلان ہو گیا کہ جو چیز 20 سال میں ہمارے اور آپ کے درمیان جو افغانی ہے وہ تھا, ابھی اس کے بعد اس کا حساب. آپ کا بدلہ لینے کا من نہیں کرتا؟ آپ کی جیسے آپ کی فیملی میں آپ کے 4 بھائیوں کی ڈیتھ ہوئی اور خاندان میں کئی لوگ گئے, I'm sure بہت سارے اور لوگ ہوں گے, تو کیا ان کے اندر غصہ کیسے شانت کروایا آپ نے کہ بدلہ نہیں لینا ہے, معاف کر دو؟ یہ ہمیں حقیقت سے ہم ابھی زندہ لوگ ہیں, شاید اس کی اہمیت اور اس کا جو حقیقت ہے, اس کا جو ریئل حالت ہے وہ شاید لوگوں کا بھی پتہ نہ چل جائے. لیکن آئندہ میں تاریخ میں ہم نے ایک تاریخ بنایا ہے اس میں, ہمارے بزرگوں نے,
آنکھوں میں ایک تاریخ بنائے، کیونکہ یہ چیز بہت سخت ہے. آپ اپنے درد، اپنے زخم، اپنے مشکلات کو تحمل کرنا اور دوسرا اس طرح. لیکن جو چیز تھا، اگر آپ کی ذہنیت بڑا ہو، ارادہ اسٹرانگ ہو، آپ ملک کے لیے، لوگوں کے لیے اور دین کے لیے کام کرتے، تو اس میں اس طرح چیزیں آتے ہیں کہ آپ اپنے شخصی درد و زخم اور غم اس کے اوپر پاؤ رکھنا ہے. اور بڑی لڑائی لڑنے کے لیے، کیونکہ افغانستان کی جو بڑا مشکل تھا تاریخ میں وہ یہی تھا کہ ایک گورنمنٹ، خصوصاً جو 50 60 70 سال میں جو چینجز ہوا ہے، ایک اگر کامیاب ہو گیا تھا تو اس کے دوسرے کے اوپر اس نے انتقام کا لینا تھا.